Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Muhtaram samiin wa samiat. Dini milli bhaiyo. Aaj is majlis mein آپ کے سامنے جس ٹاپک پر کچھ باتیں مختصر طور پر عرض کرنی ہیں وہ ٹاپک ہے آئی پی ایل اور مسلم نوجوان. سننے میں آ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کرکٹ کا جو میچ ہوتا ہے آئی پی ایل وہ شروع ہونے والا ہے, کبھی ورلڈ کپ کی شکل میں ہوتا ہے, کبھی 2020 کی شکل میں ہوتا ہے, کہیں آئی پی ایل کی شکل میں. اور ہوتا یہ ہے کہ یہ میچ, یہ کرکٹ, یہ چار گھنٹے پانچ گھنٹے یعنی ایک دن میں تقریباً ایک انسان آٹھ گھنٹے ٹیلی ویژن پہ سامنے بیٹھتا ہے, اور اس طریقے سے کرکٹ اور کھلاڑی جو کرکٹ کھیل کھیلتے ہیں اس سے لطف اندوز ہوتا ہے. میرے دوستو, ایک مومن کے لیے وقت کی حفاظت کی ضرورت ہے. ایک زندگی کا ایک ایک لمحہ, ایک ایک سیکنڈ, ایک ایک منٹ, کل اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے اس کے بارے میں سوال کرے گا. سنن ترمذی کے حوالے سے حدیث نمبر 2601, راوی حدیث عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن آدم کے ہر اولاد سے ابن آدم سے اس کے پیر اس وقت تک نہیں ہٹیں گے جب تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ ہو. یعنی ان پانچ چیزوں کے بارے میں سوال ہر انسان سے ہونا ضروری ہے. اس میں سے ایک سوال ہوگا ان شبابہ فی ما ابلاہ, کہ جوانی جو عطا کی گئی تھی اس جوانی کو تم نے کہاں گنوایا. میرے دینی بھائیو, آج کا نوجوان اپنی نوجوانی کی قدر نہیں کرتا ہے, اپنی زندگی کے مقصد ہی کو نہیں سمجھا. آپ ابن سلف کو دیکھیے کہ اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 17 سال کی عمر تھی, اور 17 سال کی عمر میں ایک لمبی فوج کی کمانڈنگ کر رہے ہیں اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور آج آپ بھی نوجوان ہیں کہ کمانڈنگ تو چھوڑیے, نماز کی توفیق نہیں ہو رہی کہ آؤ کم از کم مسجد میں نماز پڑھ لو. اور نماز کو چھوڑ کر کے اور ایک انسان, ایک نوجوان زندگی کے قیمتی وقت کو وہ آئی پی ایل, ورلڈ کپ, 2020 اور ان سب چیزوں کے دیکھنے میں ٹیلی ویژن پر ایک دن میں, جیسا کہ بات بھائیوں نے بتایا کہ چار چار گھنٹے کا میچ ہوتا ہے یعنی آٹھ گھنٹہ 12 گھنٹہ وہ کرکٹ کی دنیا میں ہوتا ہے, نماز بھی آئی, سب کچھ آیا, سب کچھ چھوڑ دیا, حتیٰ کہ بسا اوقات یہ پروگرام, یہ کرکٹ جو ہوتے ہیں, یہ ورلڈ کپ یا 2020 یا جو چیزیں ہوتی ہیں, لوگوں نے بتایا کہ نماز کے وقت یعنی جمعہ کا وقت ہے, یا کبھی رمضان کا وقت ہے, تراویح کا وقت ہے. ان اوقات میں جب ایک فاسق اور فاجر انسان بھی وہ بھی جا کر کے جمعہ کی نماز پڑھ لیتا ہے, نماز میں اس کی سدھار ہو جاتی ہے, اور حتیٰ کہ رمضان میں ان چیزوں کا پابند ہوتا ہے. لیکن ایک شیطان یہ بھی ہوتا ہے, شیطانچہ, کہ اس کو اس وقت بھی توفیق نہیں ہوتی ہے, اور اس طریقے سے اللہ کی معصیت پر تلا ہوا ہوتا ہے. آپ غور فرمائیے میرے دینی بھائیوں, اور گھر کے جو سرپرست ہیں انہیں بھی میں مخاطب ہوں کہ غور فرمائیں. یہ نوجوان بیٹا, بلکہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ پورا گھرانہ بیٹھ کر کے اور یہ میچ اور کرکٹ دیکھ رہا ہوتا ہے, اللہ نہ کرے اسی وقت انسان کی موت آ جائے, موت کا فرشتہ آ جائے, ملک الموت آ جائے, روح قبض کر لے, اللہ کے سامنے کیا منہ لے کر کے جاؤ گے کہ نماز کا وقت تھا, نماز پر تم نے آئی پی ایل, ورلڈ کپ, 2020 اور ان لایانی چیزوں کو تم نے ترجیح دی کہ نماز کو چھوڑا, اور چھوڑ کر کے یہاں بیٹھ کر کے یہ کرکٹ دیکھ رہے تھے. اسی حال میں اگر موت ہو جائے آپ کون سا منہ لے کر کے آ جائیں گے؟ آپ کی موت معصیت پر ہوگی, نافرمانی پر ہوگی, اور ظاہر سی بات ہے
جب خاتمہ خیر پر نہیں ہوگا خاتمہ شر پر ہوگا اللہ کی معصیت اور نافرمانی پر ہوگا تو آپ کی قبر آپ کے لیے تنگ ہو جائے گی عذاب قبر سے آپ بچ نہیں سکیں گے اور کل جب میدان محشر میں اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جائیں گے تو اپنی ان بدعمالیوں کی وجہ سے کہ آپ نے نماز کو جان بوجھ کر کے چھوڑا نماز پر آپ نے کرکٹ کو ترجیح دی تو اس بنیاد پر یہ نماز آپ کو نماز کا چھوڑنا اور کرکٹ کو نماز پہ ترجیح دینا یہ آپ کے لیے جہنم میں لے جانے کا بھی سبب ہو سکتا ہے اس لیے ہماری تمام نوجوانوں سے خاص طور سے اور عام لوگوں سے جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہو جو بھی لوگ اس ویڈیو کلپ کو دیکھ رہے ہوں ان سے ہماری گزارش ہے کہ اپنے وقت کی قدر کریں اور یہ ہے کہ نماز کو پڑھیں نماز کو قائم کریں اور ان جیسی منکر چیزوں سے پرہیز کریں میرے دوستو کرکٹ کا دیکھنا لینا یہ کیا چیز ہے وقت کا ضائع کرنا آپ کو ہر وقت کے بارے میں ایک ایک سیکنڈ ایک ایک لمحے کے بارے میں اللہ تعالیٰ آپ کا حساب کرے گا دوسرے اپنی آنکھ کی روشنی کو ضائع کرنا ہے کیونکہ ٹیلی ویژن پر اتنے لمبے وقت تک بیٹھنا ظاہر سی بات ہے یہ نعمت جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی ہوئی ہے یہ نعمت بھی متاثر ہوتی ہے تیسری چیز یہ ہے کہ نماز کا چھوڑنا یہ کبیرہ اور بڑے گناہوں میں سے ہے جس کا آپ ارتکاب کرتے ہیں چوتھی چیز یہ ہے کہ وہ انسان جو اتنی لمبی وقت تک بیٹھ کر کے کرکٹ دیکھتا ہے اس سے اگر پوچھا جائے تو جو کھیلنے والے پلیئر ہیں ان کی پوری سیرت اس کے سامنے ہوتی ہے یاد ہوتا ہے کتنی سنچری لگائی مین آف دی میچ کتنا ملا اور کیا ہوا اور اس کی پوری سیرت اس کے سامنے ہوتی ہے اور پوری سیرت اور ہسٹری اس پلیئر کی وہ بتا سکتا ہے لیکن اسی انسان سے اگر معمولی چیز پوچھی جائے کہ وضو کیسے کیا جاتا ہے وضو سے پہلے کون سی دعا پڑھی جاتی ہے وضو کے بعد کون سی دعا پڑھی جاتی ہے گھر میں داخل ہوتے ہوئے کون سی دعا پڑھی جائے مسجد میں داخل ہوتے ہوئے کون سی دعا پڑھی جائے حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں پوچھا جائے جو ہمارے نبی ہیں نبیوں کے سردار ہیں ان کے بارے میں پوچھا جائے جن کی سیرت سے واقفیت ہر انسان کے لیے ضروری ہے تو ممکن ہے کہ اگر کچھ سوجھ بوجھ ہو تو اتنا بتا سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد تھا اور کچھ اور بتا پائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے اس کے علاوہ جمع غائب اس کو کچھ نہیں معلوم لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کے ان پلیئروں کے بارے میں سیاسی نیتاؤں کے بارے میں اور فلم اسٹار کے بارے میں اگر پوچھا جائے تو گھنٹوں کی وہ اسپیچ دے سکتا ہے اور ان کی سیرت اور ان کی ہسٹری اسے معلوم ہے تو یہ بڑے ہی افسوس کی بات ہے ساتھ ہی ساتھ میں یہ آئی پی ایل یا ورلڈ کپ دیکھتے ہوئے کچھ ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں جس کو ہمارے بال بھائیوں نے مجھے بتایا کہ جب ایک پلیئر چوا یا چھکا لگاتا ہے تو اس وقت اسٹیڈیم میں جو یہ صنف نازک موجود ہوتی ہیں اور یہ ہے کہ بے پردہ اور یہ ہے کہ اپنے مخصوص انداز میں یہ اسٹیڈیم میں ڈانس کرنا بھی شروع کرتی ہیں تالیاں بجانا اور کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں مرد و عورت کا اختلاط ہوتا ہے یہ چیزیں یہ منظر سامنے ہوتا ہے اور انسان جو ہے بیچ میں چیزیں آتی ہیں جب چوا اور چھکا لگتا ہے تو بعض لوگ اتنے دیوانے ہوتے ہیں کہ فرط مسرت سے وہ بچے ہوں یا بچیاں ہوں وہ ڈانس کرنا شروع کر دیتے ہیں اس لیے کہ ان کا فیورٹ پلیئر وہ چھکا لگا چکا ہے یا چوا لگا چکا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اب یہ ناچ گانے جو آپ کے سامنے ہو رہے ہیں آپ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں ظاہر سی بات ہے یہ چیز بھی منکر ہے اور غلط ہے اور اس کے علاوہ دیگر ایڈز بیچ میں آتے رہتے ہیں جو فحاشیت کی تعلیم پر مبنی ہوتے ہیں اور بے حیائی کی طرف راغب کرتے ہیں بے حیائی کی دعوت دیتے ہیں اور کیسے ہیں آپ کی ضمیر گوارہ کرتی ہے کہ حال میں آپ بیٹھے ہیں آپ کی بیوی بھی ہے آپ کی ماں بھی ہے اور آپ کی بہن بھی ہے آپ کی بیٹی بھی ہے ننھے منھے بچے بھی ہیں تو زہر حال یہ ایک بہت بڑی جرأت اور جسارت ہے اور اسی کا نام دیوسیت ہے اللہ تعالیٰ اس سے بچائے ساتھ ہی ساتھ میں ایک اور چیز کی میں نشاندہی کر دوں کہ ہمارے بعض بھائی جو یہ کہتے ہیں کہ مولانا ہم نماز نہیں چھوڑتے ہیں
نماز کا آئی پی ایل ہم دیکھتے ہیں, نماز کا وقت ہوا, ہم نے بند کیا, ہم آ کر کے نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھنے کے بعد جا کر کے پھر دیکھتے ہیں. میرے دوستو یہ کیوں, اس سے آپ کو کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ اور ظاہر سی بات ہے نماز کے لیے خشوع خضوع ضروری ہے, خشوع خضوع ضروری ہے. ابھی شیطانی فکر یہ ہے کہ بھئی نماز بھی پڑھ لو. آپ نماز کے لیے آ رہے ہیں لیکن دل آپ کا پورے طور سے وہاں موجود ہے. ابھی تو اتنا اسکور ہو گیا ہوگا, اتنا اوور ہو گیا ہوگا, پتہ نہیں وہ آؤٹ ہو گیا کہ چل رہا ہے کیا نہیں ہے. مسجد میں تو آپ اپنے جسم کے ساتھ میں ہیں لیکن آپ کا دل و دماغ وہیں آئی پی ایل کے ساتھ میں ہے. اس لیے ایسا کر کے آپ اللہ کی خوشنودی نہیں حاصل کر رہے ہیں. اس لیے کہ نماز جو ہو رہی ہے نماز کے اندر خشوع خضوع نہیں ہے, اور جب نماز کے اندر خشوع خضوع نہیں ہوگی تو انسان کی نماز بھی قبول نہیں ہوگی. اس لیے میں ایسے بھائیوں سے بھی گزارش کروں گا اور ان کو یہ نصیحت کروں گا کہ اس چیز سے پرہیز کریں, اور یہ چیز صرف تضییع وقت ہے, وقت کو ضائع کرنا ہے. اور یہ ہے کہ اس منکر چیز میں ایک دوسروں کی مدد بھی کرنا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سب کی صلاح فرمائے. اس لیے میری آپ تمام نوجوانوں سے گزارش ہے کہ آپ سماج کے, سوسائٹی کے آپ وہ لوگ ہیں کہ جس طریقے سے ایک انسان کے جسم میں اس کے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت ہوتی ہے, وہی حیثیت آپ نوجوانوں کی معاشرے میں اور سماج میں ہے. اگر آپ سدھر گئے تو سمجھ لیے کہ پورا معاشرہ سدھرا ہوا ہے. آپ کے اندر انقلاب آ گیا تو سمجھ لیجیے کہ انقلاب یہ حتمی ہے, اور یہ انقلاب آپ کو جنت میں لے جانے کا سبب ہے. آپ کے معاشرے اور سماج کی اصلاح کے لیے آپ کا انقلاب ضروری ہے, اور آپ کی اصلاح ضروری ہے. تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے قوم کے نوجوانوں کی اصلاح فرمائے, اور خاص طور سے ہمارے قوم کے وہ نوجوان جو اس قسم کی لت میں مبتلا ہے اور بڑی شدت کے ساتھ آئی پی ایل کا انتظار کر رہے ہیں, اس کے لیے تیاریاں ہو رہی ہیں کہ آئے آئی پی ایل اور ہم اللہ کو ناخوش کر کے شیطان کو خوش کریں اور اس طریقے سے اپنے وقت کو ضائع کریں. اللہ تبارک تعالیٰ سب کی اصلاح فرمائے, اور وقت جو ایک انمول تحفہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس وقت کو اپنی خوشنودی میں استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.